دے دینا چاہتا ہوں, امت مسلمہ کی بچیوں پہ رحم کھاؤ. آج کتنی بچیاں ہیں, اگر تم کو شعور ہے فکر کرو, اور تم کو دعوت فکر دیتا ہوں. دارالشفا میں رجسٹر آفس ہے, پتہ نہیں یہاں کدھر ہے, رجسٹر آفس ہے, رجسٹریشن آفس ہیرا گڈے میں, پاگل خانہ بھی وہی ہے. رجسٹریشن آفس ہے, میں تو چار ماہ دارالشفا کا دیکھا, بورڈ کے اوپر روزانہ 10-15 مسلمان بچیاں مذہب تبدیل کر رہی ہیں. ڈیلی آتے کی انیسا سے انیتا ہو گئی, 15-20 بچیاں روزانہ کافر و مرتد ہو رہی ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ قوم کے بچوں نے جہیز کا اتنا بوجھ ڈال دیا کہ یہ بچیوں کے شادیاں نہیں ہو سک رہی ہیں, تو غیر مسلموں کے ساتھ بچیاں شادی کر رہی ہیں اور مذہب تبدیل کر کے کر رہی ہیں. اس کے ذمہ دار کون ہیں؟ ہم لوگ ہیں, ماں باپ کہیں بھائی آپ ہم ہیں, اور ایسے ایسے ڈرامے ہیں بھائی. وہ دیکھیے آؤ بچہ, ہم لوگوں کو کچھ ہونا ہونا نہیں. آپ لوگ سب دے رہے نا بھائی, پلنگ دے رہے ہیں, فریج دے رہے ہیں, ٹی وی تو دیتے ہی, وہ تو دیتے ہی ہے سب. بچہ بول رہا اسپلینڈر ہونا, اسپلینڈر موٹر سائیکل ایک ہی خواہش کر رہا, باقی کا تو آپ لوگ دے رہے ہیں. اب یہ دے رہے ہیں, وہ دے رہے ہیں, اسپلینڈر ہونا, ہر ایک کچھ. باپ عمر میں سائیکل نہیں خریدا, شادی کے دن ان کو موٹر سائیکل ہونا کہتے ہیں. بھائی اتنا دم ہے تو پہلے خرید کے بتاتا. عورت کی کمائی پہ موٹر سائیکل پہ بیٹھنے والو شرم کرو, بچیوں سے پیسے لے کے. ارے مرد کی اولاد ہے تو اپنی کمائی سے بیٹھ کے بتا. اور میں تو کہہ رہا ہوں یہ جہیز کی جو موٹر سائیکل پہ بیٹھتا نا, باہر نکلتے ہی شادی کے دن بولنا یہ گاڑی ایم آر ایف کی ہے کیا, ایم آر ایف ہے کیا, نہیں اسپلینڈر ہے, نہیں نہیں ایم آر ایف ہے. ارے نہیں بھائی اسپلینڈر ہے, نہیں ایم آر ایف ہے. وہ کیا ہے؟ میرج ریلیف فنڈ. روڈ پہ اگر لے کے موٹر سائیکل گیا تو پکارو ایم آر ایف. کچھ تو شعور پیدا کرو, کچھ تو تبدیلی لاؤ, امت کی بچیوں پہ رحم کھاؤ. اور خدا کی قسم میدان محشر میں جب بچیاں رسول کی بارگاہ میں استغاثہ کریں گی کہ اگر ہم نے مذہب تبدیل کیا ہے, ہم گناہوں کے دلدل میں پھنسے ہیں, تو یہ امت کے آپ کے نوجوان ہیں, اتنا جہل مانگے کہ ہمارے ماں باپ ہماری شادی نہ کر سکے, کیا جواب دو گے قیامت کے دن؟ تو تبدیلی لاؤ. اب یہ عورتوں کا بھی عجیب ہے, اچھا خاصا دینا نہیں. اب ایک 4,000 روپے تنخواہ ہے بولے تو, ہاں 5,000 روپے ہی ہے. نہیں اب وہ ویسم نویسی آتی, دیکھو اب 4 مہینے پہ ملتی, پہلے 125 روپئے ملتی تھی, اب کتنے مہینے ملتی نہیں معلوم ہے. اس میں لکھا ہوتا بچے کا نام عبدالرحمان, والد عبدالرحیم, قابلیت بی اے, سرکاری ملازم, مہینے کو 8,000 روپئے, اوپر 8,000, دیگر آمدنی 8,000. تو ہم نے پوچھا بھائی یہ دیگر آمدنی کا کیا مطلب؟ جائیداد ہے. بولے نہیں نہیں جائیداد نہیں. پھر دیگر آمدنی کیا مطلب؟ 8,000 روپے تو تنخواہ ہے, دیگر آمدنی کاروبار. نہیں نہیں اوپر. میں نہیں سمجھا. ارے اوپر بھی نہیں, کیا اوپر سے آتے؟ بولے نہیں صاحب جو اوپر ملتے, یعنی رشوت نہیں بول رہا, رشوت کو اوپر کی کمائی بول رہا. تو آپ بچے کی بچی کے باپ بولتے 8,000 روپے ہے تو کیا اوپر کی تو ہے نا, ٹھیک ہے یہ دے دیں گے. حرام کی کمائی پہ بچ کا رشتہ کر رہا, خدا کی قسم اکلے حلال کی کمائی پہ. اور دونوں طرف سے خرابی ہے معاشرے میں, لڑکی والے بھی نہیں, دبئی میں ہونا, انجینئر ہونا, مکان بڑا ہونا, پھاٹک بڑی ہونا, گھر میں ٹی وی ہونا, موٹر ہونا, یہ سب ہونا. تو نے بول رہا گھسنے کو 5,00,000 ہونا. تو یہ معاشرے میں خرابی دونوں طرف سے آئی. لڑکی والے اکلے حلال اور اس کے حلال کی بنیاد پر, شرافت کی بنیاد پر بیٹی دینا نہیں چاہتے. تو ظاہر ہے کہ تم لڑکی والے اپنے مزاج کو بدلو, اور یہ دیکھو کہ بچہ دیندار ہے, سچے عقیدے کا, سنی صحیح العقیدہ ہے,
اللہ کے بھروسے پہ بیٹی کو بھیج دو, اللہ اس کے ہاتھوں سے برکتیں دے دے گا. تبدیلی لاؤ. اور امت کے نوجوان اگر کچھ دینا چاہتے ہو اس کے غلاموں کو, رسول کی امت کو, تو آج کے نوجوانوں سے میں ایک ہی مطالبہ کرتا ہوں, جن کی شادی نہیں ہوئی آج کی بزم میں قسم کھا لے کہ ہم شادی کریں گے, جہیز کا مطالبہ نہیں کریں گے, جہیز کا ڈیمانڈ نہیں کریں گے. شرافت کی بنیاد پہ بچی کو اٹھا کے لائیں گے, کسی غریب گھر کی بچی کو اٹھا کے لا لیں گے تاکہ غریب کا گھر آباد ہو جائے. ہے کوئی ایسا وعدہ کرنے والا؟ بولو بھائی, ہاتھ اٹھاؤ, چھوڑو مت. اے بھائی جن کی شادی ہے انہوں نے اٹھایا تو بیوی پڑے گی, بولیں گے ماں نے ہاتھ اٹھایا وہاں پر. ہاں بٹ اٹھاؤ اور ایک دوسرے کو دیکھ لو کہ میرے جلسے میں ہاتھ کس نے اٹھایا تھا. انشاءاللہ اگر اتنے بچے بھی بیٹھ چھوڑ دیجئے, اتنے نوجوان بھی اگر قسم کھا لیں کہ ہم جہیز کے بغیر شرافت کی بنیاد پہ شادی کریں گے, تو اتنے مسلمان بچیوں کی زندگیاں سنور جائیں گی. آج غوث اعظم کی گیارہویں کا یہی سب سے بڑا تحفہ امت رسول کی بچیوں پر ہے. اللہ آپ کی ہماری حاضری کو قبول فرما لے.